شعر کہ امام بر کیوں نہیں آتے، یہ میرا خیال اس بارے کا الگ ہے. دنیا ہمیشہ اچھے برے لوگوں سے بھری ہوئی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس بہتر ایسی کوئی بات نہیں ہے. میرے خیال خدا کا شکر ہے کہ آج بے رحمت نہیں ہے. خدا کا شکر ہے کہ آج بے رحمت نہیں ہے. ہم گئے ہیں چھوڑ کر بیٹا حسن عسکری اپنا، گئے ہیں چھوڑ کر بیٹا حسن عسکری اپنا. امام وقت شاید اس لیے آتے نہیں اکبر، امام وقت شاید اس لیے آتے نہیں اکبر. ابھی تو دشمنوں میں بھاری ہے ایک مولوی اپنا. کیا بات ہے، امام وقت شاید اس لیے آتے نہیں اکبر کہ ابھی تو دشمنوں پہ بھاری ہے ایک مولوی اپنا. شیر دیکھیں، اندھیرے خوف میں ہے روشنی کی آمد ہے، اندھیرے خوف میں ہے روشنی کی آمد ہے. جہاں میں آج علی کے ملے ولی کی آمد، جہاں میں آج علی کے ولی کی آمد ہے. اور صلوات بھیجیے علی کے گھر میں حسن آئے ہیں مبارک ہو. جہاں میں آج حسن عسکری کی آمد ہے، جہاں میں آج حسن عسکری کی آمد ہے. بھائی جو نہ سمجھے وہ بھی کم سے کم سلوات بھیج دے. جو مومنین کے کورے حضور پڑھنا تھا، جو مومنین کے کورے حضور پڑھنا تھا، جہاں میں آج ایک ایسے ولی کی آمد ہے، وہ کھیل کود یا تفریح سے دور رہتے ہیں، وہ کھیل کود یا تفریح سے دور رہتے ہیں. برائے دین ہی آلے نبی کی آمد ہے، برائے دین ہی آلے نبی کی آمد ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جو کہ ہر صاحب ایمان کی پرکھ رکھتا ہے، جو کہ ہر صاحب ایمان کی پرکھ رکھتا ہے، رہے نصیب اسی جوہری کی آمد ہے، رہے نصیب اسی جوہری کی آمد ہے. تو مومنوں کے لیے خیر مانگنے اکبر، تو مومنوں کے لیے خیر مانگ لے اکبر. سخی کا در ہے اور ابن سخی کی آمد ہے، تو مومنوں کے لیے خیر مانگ لے اکبر. سخی کا در ہے اور ابن سخی کی آمد ہے. اور یہ شعر الگ سے ہو گیا تھا. غرور چھوڑ کے سب سے دعا سلام کریں، غرور چھوڑ کے سب سے دعا سلام کریں. ارے پتا چلے کہ کسی آدمی کی آمد ہے. اور یہ کچھ بات بڑے پسند کی مجھے، فلک سے دیکھ کے پرنور چہرہ بھول اٹھے یوسف، فلک
سے دیکھ کے بنور چہرہ بول اٹھے یوسف حسن ہے فاطمہ کی گود میں کیا چاند اترا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ فلک سے دیکھ کے بنور چہرہ بول اٹھے یوسف حسن ہے فاطمہ کی گود میں کیا چاند اترا ہے اور سنائے سبط اکبر میں کمی کھلتی ہے لفظوں کی سنائے سبط اکبر میں کمی کھلتی ہے لفظوں کی ارے وہ کرنا ان کے آگے چاند کی اوقات دیا ہے السلام عليكم أئمة الهدى ورحمة الله وبركاته أستودعكم الله وأقرأ عليكم السلام آمنا بالله وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه اللهم فاكتبنا مع الشاهدين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد